ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. لبتے ہیں جس کی چھت سے ہزاروں ہی وسوسے، لبتے ہیں جس کی چھت سے ہزاروں ہی وسوسے. رہنے کو مجھ کو کیسا اپنوں نے گھر دیا، برسوں غلام تھے آج بے غلام ہیں، برسوں غلام تھے آج بے غلام ہیں. کیسا یہ ظلم میں نے خود پر ہی کر دیا. جناب علی، آج کی اس محفل کا موضوع سخن ہے آزادی نعمت اور ہماری ذمہ داری. آزادی ایک لفظ نہیں، بہت بڑی دولت کا نام ہے. آزادی ایک لفظ نہیں، بہت بڑی نعمت کا نام ہے. آزادی ایک لفظ نہیں، بہت بڑے احساس کا نام ہے. ذرا اس سے تو پوچھئے آزادی کے لیے، جس نے آگ اور خون کا دریا دیکھا ہو. آزادی کے لیے جس نے تڑپتے ہوئے لاشیں دیکھے ہو. آزادی کے لیے جس نے ماں کی ممتا کو تڑپتے دیکھا ہو. آزادی کے لیے جس نے اجڑتے ہوئے گھروں کو دیکھا ہو. جوان سالہ بیٹے کی میت پہ یوں باپ کو بکھرتے دیکھا ہو. آزادی کی قدر تو وہی جانے جس نے عزت کی غلامی کو دیکھا ہو. آزادی کی قدر تو وہی جانے جس نے درد بھری آہوں کو سنا ہو. آزادی کی قدر تو وہی جانے جس نے تڑپتے ہوئے لاشیں اور سسکیوں کو سنا ہو. ہاں ہاں، آزادی کی قدر تو وہی جانے جس نے غلامی کی ہتھ کڑیوں کو محسوس کیا ہو. آزادی کی قدر تو وہی جانے جس نے غلامی کی بیڑیوں اور زنجیروں کو محسوس کیا ہو. غلامی میں ناکام آتی ہیں، غلامی میں ناکام آتی ہے شمشیریں نہ تدبیریں. جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہے زنجیریں. جناب علی، یہ ہمارے آبا و اجداد کے دلوں کی آواز تھی. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. ذرا بلند آواز سے بولیے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. پھر لاکھ رکاوٹیں آئی، پھر لاکھ طوفان آئے، پھر لاکھ آندھیاں آئی، پھر جھکے نہیں، دبے نہیں، بکے نہیں. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین. رب کے پیغام سچے ہوئے، ان تنصر اللہ ینصرکم. رب کے وعدے سچے ہوئے، اتنی بڑی قربانیوں کے بعد آخر میری اور آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ سب سے پہلے نمبر پہ اپنے آپ کو سنواریے. اقام الصلاۃ، نماز کی ادائیگی کرنا ہوگی. دوسری ذمہ داری وآتوا الزکاۃ، زکات کی ادائیگی کرنا ہوگی. تیسری ذمہ داری وامروا بالمعروف، نیکی کا حکم دینا ہوگا. چوتھی ذمہ داری ونہوا عن المنکر، برائی سے منع کرنا ہوگا. پانچویں ذمہ داری من غش فلیس منا، دھوکے اور فراد سے رکنا اور روکنا ہوگا. چھٹی ذمہ داری من قتل نفسا فکأنما قتل الناس جمیعا، کا نعرہ بلند کر کے پوری انسانیت کو تحفظ دینا ہوگا. ساتویں ذمہ داری وآتوا حقہ یوم حصادہ، ایک دوسرے کے حقوق کا تحفظ کرنا ہوگا. آٹھویں ذمہ داری انما المؤمنون اخوة، آپس میں بھائی چارہ قائم کرنا ہوگا. نویں ذمہ داری من قتل نفسا فکأنما قتل الناس جمیعا، کا نعرہ بلند کر کے پوری انسانیت کو تحفظ دینا ہوگا. دسویں ذمہ داری من دل على خیر فلہ مثل اجر فاعلہ، ایک دوسرے کو خیر کی بات کہنا ہوگی. تعلیم کے میدان میں ہو تو اچھے انداز سے ساتھ، سیکھنے ساتھ، فکر کے ساتھ، دعاؤں کے ساتھ، پھر نکلو میدان عمل میں نکلو. یہی میری اور آپ کی ذمہ داری ہے. لعلکم تشکرون، اللہ والے ہو جاؤ، رب والے ہو جاؤ، رب کی بندگی کی حقیقی تفسیر بن جاؤ. یہی میری اور آپ کی ذمہ داری ہے. اپنے گفتار کو بھی، اپنے کردار کو بھی، اپنے لیل و نہار کو بھی، اپنے کوچہ بازار کو بھی، اپنے سجن یار کو بھی، اپنے دن اور رات کو بھی، اپنی ظہور
ظہر کو بھی، عصر کو بھی، مغرب اور عشاء کو بھی لا الہ الا اللہ کے تقاضوں میں ڈھال لو۔ یہی آزادی کی قدر اور یہی میری اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ کب تک شولہ گروں کے ہاتھ میں کھیلیں گے ہم؟ کب تک شولہ گروں کے ہاتھ میں کھیلیں گے ہم؟ جرم وہ کرتے رہیں گے، سزا جھیلیں گے ہم۔ اپنے ہی ہاتھوں کے خنجر کر دیں گے ہمیں، اپنے ہی ہاتھوں کے خنجر کر دیں گے ہمیں، خود ہمارے گھروں کے شولے خاک کر دیں گے ہمیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔